بسم الله الرحمن الرحيم نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات اقدس کے حوالے سے سلسلہ پنجتنی نے نوجوان نسل کی بہتر رہنمائی اور آگاہی کے لیے ایک سلسلے وار پروگرام حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی امت کے لیے لمحہ فکریہ کے عنوان سے ترتیب دیا ہے۔ آج اس سلسلے کی اگلی قسط کا ہم آغاز کرتے ہیں۔ حضرت اماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس خفیہ خط کا کیسے اندازہ لگا سکتی ہیں جس کا انہیں کوئی علم نہیں تھا؟ حالات اس مقام پر کیسے پہنچ گئے جہاں وہ تمام لوگوں میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف تھیں، دوسری طرف ان کا اپنا سگا بھائی اب محل کا محاصرہ کر رہا تھا جہاں وہ اچھی خیالات میں نہ اس کا اور نہ خلیفہ کا دفاع کر سکتی تھیں۔ یہ پے در پے تنازعات اور وفاداریوں کی بھور نے انہیں بھی پریشان کر دیا تھا، اور جیسے جیسے حالات بگڑتے گئے وہ ان حالات سے باہر نکلنے کے لیے راہ تلاش کرنے لگیں، اور اسی لیے وہ عمرہ کے لیے مکہ روانہ ہو گئیں۔ انہوں نے اعلان کیا کہ وہ عمرہ انفرادی نہیں، کم حج جو سال میں کسی وقت کیا جا سکتا ہے اس کے لیے روانہ ہو رہی ہیں۔ جیسے ہی ان کے اس عمرے پر روانگی کے منصوبوں کی خبر مروان نے سنی تو اس نے خطرے کو بھانپ لیا کہ ایسے حالات میں حضرت اماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کا رخصت ہونا باغیوں کے لیے ایک واضح اشارے کے طور پر لیا جائے گا کہ وہ ان کے راستے میں مزاحمت کے لیے کھڑی نہیں ہوں گی۔ ان کی باعزت مقام کی وجہ سے یہ ان کی جانب سے خاموش اشارہ سمجھا جائے گا، جسے شر پسند باغی اپنے منصوبوں کی کامیابی کے لیے ایک طاقتور نعمت خیال کرنے لگے۔ یہ سب مروان کے سازشی ذہن کے لیے ایک اچھا لمحہ تھا جب وہ باغیوں اور مکہ کے مشتعل افراد کو بڑی آسانی سے اپنے مقاصد کے لیے اب خلیفہ کے خلاف خفیہ طور پر استعمال کر سکتا تھا۔ معزز دوستو، آج کی گفتگو کا اختتام ہوا۔ انشاءاللہ کل آپ سے پھر ملاقات کریں گے ایک نئے ذکر اور فکر کے ساتھ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔